जी अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू ऑनलाइन सेशन। आई होप ऑल ऑफ़ यू विल बी फाइन। स्टूडेंट्स, आज से हम पार्ट 2 की इकोनॉमिक्स का बाकायदा आगाज़ करने जा रहे हैं। स्टूडेंट्स, लास्ट टाइम कोर्स में हमने पढ़ा था, आपने इकोनॉमिक्स की दो ब्रांचेस के बारे में मुताला किया। एक तो जुज़ियाती माशियात थी और दूसरी जो थी वो कुलियाती माशियात थी, यानी कि माइक्रो और मैक्रो इकोनॉमिक्स। यानी कि पार्ट 1 में जो आपने इकोनॉमिक्स का मुताला किया वो आपकी माइक्रो इकोनॉमिक्स थी, यानी कि जुज़ियाती माशियात थी, जिसमें आपने पढ़ा कि आप माशियात के जो माशत के जो शोबे हैं उनका स्मॉल लेवल पे छोटे छोटे हिस्सों का मुताला कर रहे होते हैं। मिसाल, एक फ़र्द की आमदनी है, एक फ़र्द के अखराजात हैं। इसी तरह आपने मार्केट के हवाले से भी डिस्कस किया, जो कि एक छोटे लेवल पे सारी चीज़ें थी। स्टूडेंट्स, इस कोर्स में पार्ट 2 का जो इकोनॉमिक्स का ये कोर्स है, ये मैक्रो इकोनॉमिक्स है, यानी कि कुलियाती माशियात है। और कुलियाती माशियात आपने पढ़ा हुआ है कि वो माशत जिसमें कुलियाती माशियात में हम माशत के जो शोबे होते हैं, सेक्टर होते हैं, उसका एग्रीगेट लेवल पे मुताला करते हैं। बैन अल-अक़वामी सतह पे या एक बड़े लेवल पे मुताला किया जाता है, इसको मैक्रो इकोनॉमिक्स कहा जाता है। तो स्टूडेंट्स, हमारा ये जो कोर्स है ये मैक्रो इकोनॉमिक्स है, यानी कि इसमें हम जो भी चीज़ डिस्कस करेंगे वो एक एग्रीगेट लेवल पर, बड़े लेवल पर डिस्कस हो रही होगी। स्टूडेंट्स, हमारा चैप्टर नंबर 1 जो है वो ये है कि नेशनल इनकम क्या होती है, कौमी आमदनी किसे कहते हैं। स्टूडेंट्स, जो कौमी आमदनी, इसके नाम से ही ज़ाहिर हो रहा है कि कौमी आमदनी से मुराद एक कौम की आमदनी है। देखिए स्टूडेंट्स, आपने ये भी इस चीज़ का भी मुताला किया हुआ है कि 4 फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन आपने पढ़े हैं: ज़मीन, मेहनत, सरमाया और तंजीम या आजिर। स्टूडेंट्स, किसी भी मुल्क में किसी चीज़ को बनाने के लिए इन 4 फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन की ज़रूरत पड़ती है। ज़मीन भी हमें क्या दे रही होती है, एक पैदावार दे रही होती है। मेहनत, जो मज़दूर होते हैं वो भी पैदावार प्रोवाइड कर रहे होते हैं। इसी तरह सरमाए की अगर बात करते हैं, सरमाए से भी हम पैदावार को हासिल करते हैं। और जो तंजीम होती है वो भी सारे को कंट्रोल करते हुए इन सब को, वो भी हमें पैदावार मुहैया कर रही होती है। तो मतलब ये कि अगर इन चारों फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन की पैदावार को अगर जमा कर लिया जाए तो जो हमारे पास आएगी वो कौमी आमदनी होगी। एक कौम की आमदनी यही है कि एक मुल्क के अंदर एक साल के अंदर जितने भी लोगों ने जितनी भी अशिया व खिदमात की मिकदार को प्रोड्यूस किया है उसको कौमी आमदनी कहते हैं। और इसी तरह कौमी आमदनी जो है वो मय्यर की जा सकती है। तो मतलब इसकी डेफिनेशन कुछ इस तरह होगी कि एक मुल्क के जो लोग हैं वो एक साल के अंदर अपने वसाइल को बरोए कार लाते हुए, इस्तेमाल करते हुए जितनी भी अशिया व खिदमात की एक ख़ास मिकदार जो पैदा करते हैं ना, और वो एक साल के अंदर होती है, उसको कौमी आमदनी कहते हैं। स्टूडेंट्स, ये आपके पेज के शुरू में ही अगर आप देखें तो एक 3-4 लाइनों को छोटा सा पैराग्राफ है, इसको अच्छे तरीके से पढ़िएगा। यही बात की हुई है कि किसी मुल्क के लोग जब अपने सरमाए, कुदरती वसाइल और अफरादी जो ज़राए हैं, जो उनके रिसोर्सेज हैं, जब उनको इस्तेमाल में लाकर किसी मुअय्यन अरसा में एक मखसूस वक़्त में जब एक शय की जो मिकदार है, अशिया व खिदमात की ख़ास मिकदार जब प्रोड्यूस होती है, उसको कहते हैं ये मुल्क की कौमी आमदनी है। स्टूडेंट्स, इसी तस्वर को मद्देनज़र रखते हुए हमने 4 फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन की जो पैदावार है उसको हमने ऐड किया। अब देखें, दूसरे अगर मुआवजे की जानब आ दें तो अगर ज़मीन की बात करते हैं तो ज़मीन क्या मुआवजा लेती है जी, उसका लगान होता है, रेंट होता है। इसी तरीके से अगर दूसरे फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन की बात करते हैं, जो ज़मीन के बाद जो मेहनत है वो क्या अपना मुआवजा उजरतें लेती हैं, वेजेस होती हैं, ठीक है। इसी तरह सरमाए की जो वेजेस होती हैं, जो उजरत होती है, वो इंटरेस्ट होता है, सूद होता है। इसी तरह आजिर का क्या होता है जी, मुनाफा। वो कहता है कि अगर सारे फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन के मुआवज़ों को अगर आप उसको प्लस कर देते हैं, ऐड कर देते हैं, तो जो भी आपके पास आएगी वो आपकी कौमी आमदनी होगी।
یعنی کہ قومی آمدنی کی ایک سمپل سی ڈیفینیشن یہ ہے کہ ایک ملک کے اندر ایک سال کے اندر اسی ملک کے جو لوگ ہیں وہ ایک سال میں اشیاء و خدمات کی جتنی ایک خاص مقدار کو پیدا کرتے ہیں، پروڈیوس کرتے ہیں، اسی کو قومی آمدنی کہا جاتا ہے۔ اسٹوڈنٹس، آپ کے سامنے 1.1 ہیڈ لائن پہ دیکھیے گا ذرا، پروفیسر گارڈنر ایکلے نے قومی آمدنی کی تعریف کی ہے۔ اسٹوڈنٹ، اسی پیج میں آپ کو کافی ساری ڈیفینیشن ملے گی، 3 سے 4 ڈیفینیشن قومی آمدنی کی ملیں گی۔ پروفیسر گارڈنر ایکلے نے کہا کہ ایک فرد کی جو آمدنی ہوتی ہے اس سے مراد اس کی وہ کمائی ہوئی رقم ہے جو اس کی اپنی اور جائیداد کی پیداواری خدمات کے عوض حاصل ہوں، لہذا قومی آمدنی کسی ملک کے تمام افراد کی آمدنیوں کا مجموعہ ہے۔ اب دیکھیں چیز کو پروڈیوس کس سے، 4 فیکٹر آف پروڈکشن کی اس کے، وہ کہتے ہیں اگر چاروں فیکٹر آف پروڈکشن کی آمدنی کو اگر آپ ایڈ کر لیتے ہیں، جمع کر لیتے ہیں، تو آپ کے پاس کیا آ جاتی ہے؟ قومی آمدنی آ جاتی ہے۔ یعنی کہ پروفیسر گارڈنر ایکلے نے جو کور ویلیو رکھی ہے، جو مرکزی پوائنٹ رکھا ہے، وہ فیکٹر آف پروڈکشن کی آمدنی کو رکھا ہے۔ یعنی کہ ایک فرد کی آمدنی سے مراد، یعنی کہ ایک ملک کے اندر رہتے ہوئے لوگوں کی جتنی بھی آمدنی ہیں، انکم ہے، ان کو ایڈ کر دیں، وہ آپ کے پاس کیا آ جائے گی؟ وہ قومی آمدنی آ جائے گی۔ اسی طرح اسٹوڈنٹس، نیکسٹ ہمارے پاس جو ڈیفینیشن ہے پروفیسر الفریڈ مارشل کی، انہوں نے جو تعریف کی قومی آمدنی کی، کہا کہ کسی ملک میں محنت، سرمایہ، قدرتی وسائل کو استعمال میں لا کر اشیاء و خدمات کی مقدار کا ایک خالص مجموعہ پیدا کرنے کو کیا کہا جاتا ہے؟ قومی آمدنی کہا جاتا ہے۔ یعنی کہ ملک میں محنت، سرمایہ، وہی فیکٹر آف پروڈکشن کی بات ہوگی۔ یعنی کہ اگر آپ ایک ملک کے اندر رہتے ہوئے فیکٹر آف پروڈکشن سے جتنی بھی آپ پیداوار حاصل کر رہے ہیں، پروفیسر گارڈنر ایکلے نے کیا کہا کہ ان کی آمدنی کو جمع کر دیں۔ تو سونا بات یہی ہے کہ جس نے جو پیداوار کی ہے، جب وہ اس کی آمدنی حاصل کرے گا، وہ خرچ بھی تو کرے گا۔ اسی طرح اسٹوڈنٹس، آپ جو ہے وہ قومی آمدنی کو 3 طریقوں سے میئر کر سکتے ہیں۔ اس کی 3 ڈیفینیشن ہو سکتی ہیں۔ پہلی یہ کہ ایک ملک کے اندر جو لوگ ہیں وہ ایک سال کے اندر اس نے پروڈیوس کیا کیا ہے، اس کو جمع کر لیں، تو آپ کے پاس قومی آمدنی آ جائے گی۔ دوسری ڈیفینیشن یہ ہے جو کہ پروفیسر گارڈنر ایکلے نے کی ہے، انہوں نے کہا کہ آپ ایک ملک کے اندر ایک سال کے اندر ان فیکٹر آف پروڈکشن کی آمدنی کو جمع کر دیں، آپ کے پاس کیا آ جائے گا؟ قومی آمدنی آ جائے گی۔ اسٹوڈنٹ، تیسری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ ایک ملک کے اندر ایک سال کے اندر جتنا بھی لوگوں نے خرچ کی ہیں، ایکسپینڈیچر کی ہیں، اخراجات کی ہیں، ان کو جمع کر دیں، وہ کیا ہو جائیں گے؟ وہ بھی آپ کی قومی آمدنی آ جائے گی۔ تو اسٹوڈنٹس، قومی آمدنی کی سمپل ڈیفینیشن یہی تھی کہ ایک فرد کی آمدنی جو کہ اس نے کمائی ہے اور وہ اپنی جائیداد کی پیداواری خدمات کے عوض حاصل کی ہے، تو تمام لوگوں کے ایک ملک کے اندر رہتے ہوئے تو ان کی جتنی بھی قومی آمدنی ہوگی اس کو اگر ایڈ کر دیتے ہیں تو وہ قومی آمدنی ہمارے پاس آ جاتی ہے۔ اب نیکسٹ پیج پہ ہمارے پاس جو ڈیفینیشن ہے، پروفیسر فشر نے جو ڈیفینیشن کی ہے، انہوں نے کہا کہ اشیاء و خدمات کی جو مقدار جو صارفین ایک سال کے عرصہ کے اندر صرف کرتے ہیں، اب یہ اخراجات کی بات آ رہی۔ پروفیسر گارڈنر ایکلے نے جو پوائنٹ اٹھایا وہ آمدنی سے، انکم سے ہیں۔ پروفیسر مارشل نے کہا کہ جو بھی پیداوار ہو جاتی ہے، اور پروفیسر فشر نے کہا کہ قومی آمدنی وہ ہے جو کہ صارفین ایک سال کے اندر خرچ کرتے ہیں۔ تینوں ڈیفینیشن کریکٹ ہیں، تینوں ہی صحیح ہیں، آپ اچھے طریقے سے ان کو تیار کریے گا۔ سمپل سی ڈیفینیشن ہے کہ قومی آمدنی سے مراد وہ آمدنی ہوتی ہے جو ایک ملک کے لوگ ایک سال کے اندر ایک خاص وقت کے اندر خاص جو ہے وہ اشیاء و خدمات کی خاص مقدار کو پیدا کر رہے ہوتے ہیں، وہی مقدار جو ہوتی ہے جو ایک سال کے اندر پیدا کی جاتی ہے اس کو قومی آمدنی کہا جاتا ہے۔ اسٹوڈنٹس، یہ چھوٹا سا کنسیپٹ تھا قومی آمدنی کا کہ قومی آمدنی کسے کہتے ہیں۔ تو لاسٹ میں آپ کو ایک سمپل طریقے سے اور تھوڑا سا بتاتا چلوں کہ قومی آمدنی جو ہوتی ہے وہ ایک ملک کے اندر ایک سال میں جو لوگوں کی پروڈیوس کی ہوئی جو پیداوار ہوتی ہے، جو جنریٹ انہوں نے کی ہوتی ہے، اسی کی مقدار کو
قومی آمدنی کہا جاتا ہے۔ تو اسٹوڈنٹس یہ ہمارے پاس چیپٹر نمبر 1 کا ایک چھوٹا سا ٹاپک تھا کہ قومی آمدنی سے کیا مراد ہے۔ یہ اسٹوڈنٹ جتنی بھی تھیوری لکھی ہے اس کو آپ نے اچھے طریقے سے پڑھنا ہے، اور یہ جو 3 یا 4 ڈیفینیشن میں نے آپ کو بتائی ہیں اچھے طریقے سے اس کو یاد کریے گا۔ ہمارے کورس کی جو ابتدا ہے قومی آمدنی سے ہی سٹارٹ ہوئی ہے، اور اسی قومی آمدنی کا جو لفظ ہے اگر آپ کو سمجھ ہوگی تو نیکسٹ لیکچر میں ہم آگے چل پائیں گے، ادروائز آپ کو سمجھ نہیں آئے گی۔ تو اس لیے اس کو اچھے طریقے سے تیار کریے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔